السلام علیکم سامعین و ناظرین، پاکستانی ڈراموں میں فری میسنز فرش اور سیاہ اور سفید رنگ کے استعمال کی چند جھلکیاں آپ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں۔ فری میسنز فرش کے ساتھ ساتھ سیاہ اور سفید رنگ کو کسی نہ کسی شکل میں ضرور دکھایا گیا ہوتا ہے اور اس کو اس طرح چھپایا گیا ہوتا ہے کہ دیکھنے والے کو فیشن ہی لگتا ہے، لیکن دراصل یہ فری میسنز کے ایجنڈے کو ہی ظاہر کرنے کے لیے دکھایا گیا ہوتا ہے۔ ٹاپک پر چلنے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ان تمام ڈراموں کا تھیم، کردار اور ڈائیلاگز ہرگز ہماری سوسائٹی سے میچ نہیں کرتے۔ ہم تو پہلے ہی اس بات کو کئی دفعہ دہرا چکے ہیں کہ پاکستانی ڈرامے شادی اور خاندان کے نظام پہ حملہ آور ہیں۔ کچھ عرصہ قبل ڈراموں میں شوہر بیوی اور گھریلو مسائل کے معمولی تکرار دکھائی جاتی تھی، جو ہر جگہ اور ہر معاشرے میں ہوتی ہے، چاہے کتنا بھی ترقی یافتہ معاشرہ کیوں نہ ہو۔ پھر لڑائی جھگڑا باقاعدہ دکھایا جانے لگا اور درمیان میں کبھی کبھی تشدد بھی دکھایا جانے لگا، بیوی منہ زور اور شوہر بے بس۔ اب بعض ڈراموں میں بیوی کو شوہر پہ ہاتھ اٹھاتے دیکھا جا سکتا ہے، اور تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ طلاق دکھائی جا رہی ہے کہ کس طرح خاوند بیوی کو طلاق دے رہا ہے، یعنی ایک سیکوینس کے ساتھ لوگوں کے لاشعور کو اس لیول تک لایا جا رہا ہے اور ان کو طلاق دینے پہ دلیر بنایا جا رہا ہے اور بیوی کو طلاق لینے پہ دلیر بنایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ذیلی چیزیں ہیں، ان میں ناجائز تعلقات، شادی کی صورت میں بچوں کے مسائل کو اس طرح پیش کیا جا رہا ہے کہ لگتا یہی ہے کہ شادی بس اسی چیز کا نام ہے۔ ہمارے معاشرے کے یہ مسائل اتنے پیچیدہ ہیں کہ کوئی گھر ان سے بچا ہوا نہیں، اور اوپر سے یہ لوگ فری میسنز تھیمز اور اسکرپٹ لکھ لکھ کر باقی کسر پوری کر رہے ہیں، اور اس کا جو نتیجہ نکل رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہی ہے۔ کبھی فیملی عدالتوں میں جا کر دیکھیں خاندانوں کے خاندان کیا کیا بھگت رہے ہیں۔ اگر 10 ڈرامے ہیں تو ان میں سے کم از کم 7 یا 8 ڈراموں میں یہی کچھ ہے۔ اگر ڈراموں کی قسطوں اور گھنٹوں کا حساب لگایا جائے تو تقریباً 3/4 ڈرامہ انہی سب کے گرد گھوم رہا ہے۔ پاکستانی ڈرامہ اس وقت ڈپریشن اور بد اعتمادی پھیلانے کا بڑا ذریعہ بن چکا ہے۔ اس سے آگے آگے ڈرامہ جو ارتقاء کے مرحلے سے گزرے گا تو آپ اندازہ لگا لیں گے کہ آئندہ آنے والے ڈراموں میں کیا کیا یہ لوگ دکھانے جا رہے ہیں۔ ہم لوگوں کو کوئی باہر سے آ کر نہیں، یہ ڈرامے ہی سب کچھ سکھا دیں گے جو ہمیں ابھی نہیں پتہ۔